علیکم ویوز، آپ دیکھ رہے ہیں سونا پنجاب ٹی وی تے میں تھوڑا میزبان محمد ساجد۔ دوستو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ساری ہر نویں آنے والی ویڈیو تھوڑے تک بآسانی پہنچ سکے۔ اج اسی تھوڑے واسطے دوستو دو پہلنا چوٹیاں لے کے آئے ہیں جنہاں چوں ایک سوئی ہوئی ہے ایک سوئن والی ہے۔ کیمرامین سر پہلے سوئن والی چوٹی دکھاؤ۔ اے دوستو دیکھ لو ماشاء اللہ تھوڑے دن سون چ لینی ہے چوٹی، کافی چڈا کٹے گی انشاءاللہ، امید بڑی ہے چوٹی بھی ہے۔ دیکھ لو ماشاء اللہ مگر بڑی چوڑی چوٹی ہے، چڈا بھی چوٹی دا سونا ہے۔ قیمت مالک کو لیندی معلوم کرا کے تھن دیکھ لو ماشاء اللہ بڑے برلا چھ مٹھ پھڑ دے تھن نے، باقی گلیں باتیں مالک کو کرا گئے۔ اندر نال ہی ایک ہور چوٹی ہے، پہلے تمہیں ان شاء اللہ یہ پسند آئے گی، اسی اس تو بعد تمہیں دوسرے نمبر والی چوٹی دکھاوا گے۔ کیمرہ مین سر ذرا تسلی نال نہ چوٹی دی ہر ایک چیز، کوئی چیز کیمرے تو رہ نہ جاوے، ہر چیز کیمرے دی نظر کرو۔ اے چوٹی دا پورا وجود بھی کیمرہ مین سر دکھاؤ۔ اے دوستو دیکھ لو ماشاء اللہ چوٹی دا سونا وجود ہے۔ اے منہ آمر ادھر ادھر کر ذرا کو، دوستو دیکھ لو ماشاء اللہ سونی چوٹی ہے، سنگھ دیکھ لیں، اکھاں دیکھ لو ماشاء اللہ، ہر منو چوٹی پوری ہے۔ ہوں امر بھائی ماڑا کھولو، ہاں ذرا چوٹی نے گیڑا کڑاؤ، ہاں کر دے بے فکرا ہو کے، ڈرنا کچھ نہیں کہندی تینوں، ذرا کو ہوں گیڑا کڑا چوٹی دسی پوری، این اگوں پچھوں دیکھ لیے چیک کر لیے اسی، لیاؤ ہاں مولوی صاحب ذرا پورا ہے۔ دوستو ایک نمبر والی چوٹی ہے، کنے دن سون چ لینی، کنا کو دودھ کرے گی، آپ مالک نہ گلا باتیں کرا گے۔ تو امر بھائی وہ دوجی چوٹی بھی ذرا کو باہر کٹ کے لیاؤ، وہ بھی سارے دوستوں دکھاؤ ذرا کو، کی چیز ہے، کنی کمپیسٹی رکھ دی ہے، کس نسل دی ہے، ہر چیز آپ تو مالک کو پوچھا کے کہہ دیا چوٹی تمہیں اِسی دو نمبر بھی دکھانے ہیں، ان ذرا کوئی لیاؤ ہاں۔ اے دوستو دو نمبر چوٹی ماشاء اللہ چٹیاں سفید اکھان نے، سونا چوٹی دا وجود ہے۔ یہ کنویں سوئے یہ بھی مالک کو پوچھ لینے آپ، تھلے کٹا پیا دتا یار، ذرا کوئی اتنے روک لو بس نا چوٹی ذرا کو کٹے دے نیڑے، ہاں جی کیمرہ مین سر ذرا کو دکھاؤ ہاں۔ اے دوستو دیکھ لو ماشاء اللہ بڑے برلا کے تھن نے، تو مٹھ پار کے تھن نے چوٹی، تو سونا چڈا لے کھلو تھی چوٹی، تو ذرا کوئی ٹورو ہاں ذرا کو۔ اے دوستو دیکھ لو ماشاء اللہ چوٹی دا بڑا سونا چڈا، کیمرہ مین سر ذرا کو نیڑے ہو کے دکھاؤ چوٹی دا چڈا۔ اے دوستو دیکھ لو ماشاء اللہ چوٹی دا چڈا دیکھ لو، چوٹی دی نسل ذات دیکھ لو، تھوڑا ہی ڈر رہی ہے، ذرا کوئی گیڑا کڑا کے لیاؤ ہاں چوٹی نے۔ اے دوستو چوٹی ہے، اندے مگر اے والا کٹا کھلوتا ہے، کنے دنوں کی سوئی ہوئی ہے، یہ آپ مالک کو پوچھنا۔ اندے مولوی صاحب ذرا کو ایک بار ہور چھڈو اے کٹے نوں، تے ذرا کو گیڑا سانو کڑا کے تسلی نال چوٹی دکھاؤ، چوٹی دی نسل ذات سانو دکھاؤ، سانو ہر چیز چوٹی دی صاف دکھاؤ۔ اے دوستو دیکھ لو ماشاء اللہ چوٹی دا چڈا، تھوڑا ڈر رہی ہے ساڈے تو، دودھ کنا دے رہی ہے، کنے دنوں کی سوئی ہوئی ہے، ہر چیز مالک کو پوچھا گئی۔ اے کیمرہ مین سر ذرا گتوں ہوں دی، اے بھی دکھاؤ تھوڑی وغیرہ بھی، ایک باری مولوی صاحب اندا ہور گیڑا کڑاؤ سانو ذرا کو، اسی تسلی کر لی چوٹی دی، انہیں ڈراؤ نہ ذرا کو ڈر جاندی چوٹی۔ بس ٹھیک ہے آن دن ہے دوست چوٹی ہے، مگرلا کٹا بھی اندر دکھاؤ کہڑا ہے، مگر اندر کٹا ہے۔ ہوں مولوی صاحب تھی ذرا کو اگے آ جائے تو سارے کول، ہاں سونے کا ٹائم ہوا لوٹا، آ جائیں مولوی صاحب ادھر ساڈے ذرا کو اگے آ جائیں، ویوز میں دس دیے
السلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام. مولوی صاحب جیڑی کہ اسی پہلے نمبر تے چھٹی دکھائی ہے اندا سوا کنے پہلا سوا سوں پہلا سوا سوں تے کنے دن لیندی ہے کڈے تو 10 کلو 10 کے دن 8 10 8 10 دن دودھ کنا کرے گی اے کرے گی 16 16 لیکن پکا ہی دسی جانا 14 16 نہیں کرے گی نہیں نہیں 16 تے کرے گی اصل نیلی تے تم نے ساڈی مت جان اے اپ کیڑی جگہ تے اس ٹائم اسی موجود ہے ذرا کوئی دوستاں نوں لوکیشن نہیں دس دو اے چا کوتے دے وچ کھڑے ہو تسی ہوتا تے دریا کنا تے دور ہے دریا پاسا نیڑے ہی بندا نیڑے ہی بندا ہاں جی ایسی دریا آیا سی تے دیکھ پانی نہیں پہنچیا پانی بس طرح نال ہی بندا تے اچھا آ گیا سی جیسے ہاں ٹھیک ہو گیا تے جڑی 8 10 دن چھٹی لیندی ہے پہلے نے ہاں جی ان دی قیمت کنی ہے ان دی قیمت ہے 3 لاکھ 3 لاکھ روپیہ ہاں جی جڑی کہ اسی دوجے نمبر تے چھٹی دکھائی ہے اون دا کنوا سو ہے وہ دوجا سوا سو ہے دوسرا سوا ہاں پکا دوجا سوا ہے ہاں جی اون دے تھلے حاضر ٹائم دودھ کنا ہے 12 لیٹر 12 لیٹر چوا کے دوں گے بالکل دو سوئی نو کنا دیر ہو گئی سوئی نا دیا 6-7 دن 6-7 دن مگر کٹا ہے ہاں جی کٹا ہے ٹھیک ہو گیا تے کنا کو دودھ اندازن کرے گی جانور رکھتے یا نہیں رکھتے پیار محبت بھی کرو گے دوستو مولوی صاحب کہہ رہے ہیں 3,20,000 دو نمبر والی کا کہہ رہے ہیں 12 لیٹر کہہ رہے ہیں ان کے تھلے حاضر ٹائم دودھ دے 6-7 دن سوئی دوں دس دیں اچھا پہلے سوئے دودھ کنا دیں رہی ہے 14 ٹھیک ہو گیا دوستو جانور اسے تم دکھا دیتے ہیں نسل ذات تھی خود دیکھنا ہے بھی کس نسل ذات ہے کوئی ساڈے کہنا دوستو انہوں نے کوئی زیادہ نسلی چنگیا نے ماڑا نہیں ہو جانا ہوں ماڑیا نے چنگا نہیں ہو جانا ہوں ہر چیز کیمرے کی نظر ہوں اندر کوئی کوڑ فراڈ نہیں ہے گا اکثر دوستو کئی بندے منجیاں تے بہ کے کہہ رہے ہیں بھی زیادہ چینل والے ایں کر رہے ہیں ایں کہہ رہے ہیں انہوں میں ایک پیغام دینا چاہوا گا بھی اسی اپنی لوکیشن دسنے ہاں ساڈے کول کوئی گڈی گڈی نہیں ہے گی وہ بندے جاندے نے گڈیاں چ زیادہ تر دیکھو نا ساڈے کول موٹر سائیکل کھڑیاں نے ماڑیاں جی لیکن کئی بندے حج نمازی ہو کے دوستو کہہ دیں بھی اسی سانوں شکایت آدی نے دوستو سانوں بھی کئی بندے ایک بندہ دھوکھا کر لینا سانوں بھی انہوں کی شکایت آتی لیکن اسی انہوں نظر نہیں کرتے رب بھی کہہ ہے بھی پردے سے بڑا فائدہ ہے اسی انہوں کا پردہ رکھنے ہاں تو ایک ادھا چینل والا کوئی جانور غلط چلا جاتا ہے کئی کولوں تو انہوں کی کمپلین سانوں آتی ہے لیکن اسی انہیں ظاہر نہیں کرتے ایک حاجی صاحب ہے ماشاء اللہ اچھے بندے نے نائس بندے نے انہوں کی میں ایک پرسوں کل ویڈیو میں انہوں کی ایک دیکھی ہے جڑے کہ کہہ رہے سی سانوں شکایت آ رہی ہیں یا یہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں بندے کمیشن لیندے ہیں یہ لیندے ہیں دوستو بندے تھوڑے سامنے پھرتے ہیں اگر جی اسی کمیشن لینے ہیں تو سانوں چاہیے ثابت کرنا ہمیں دوستو ایویں تو میں بھی کہنا وہ حاجی نما جی بندہ انہوں نے سارے بندے باہر گئے ہوئے ہیں گڈی ان کے کول ہے وہ جتنے جا کے ویڈیو بنا دا 10,000 روپے پہلے انہوں کل دے دیں دے دیں لیکن دیکھو نا سارے کول یہ بندے نے یہ بندہ کول اسی کیونکہ کمیشن لا کے تو غریب طبقہ عوام ہے زمینہ زمینہ ٹھیکے تو لین دین تو جدو وہ آدھے مال ڈنگر ویچ دین دینے اسی وکا دینے ہاں ساڈے نال ویہار ہے بھائی چارہ ہے اخلاق ہے اسی انہاں کول جانور خرید لینے ہیں لیکن اسی جو اگرچہ دوستو میں حج نمازی ہوں منجی تے بہ کے آدھے پتراں نوں شہر تے باہ کے میں اگرچہ جھوٹ بارا بھی چینل یہ کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں دوستو میرے منہ تے وہ گل نہیں پیندی اے دیکھو دوستو بھی باقی میں کی کہاں خود سمجھدار ہو تے یہ جانور کسی میرے دوست بھائی نو پسند آون دوستوں مائنڈ نہیں کرنا اگر جی میں جڑی گلا کہی نے تھوڑی دوستوں مینو مائنڈ آیا سی میں کہ میں دوستوں نے بھی دسا اگر تسی بھی وہ بندے نو دیکھا ہونا لیکن دوست یہ سب فراڈ ہے یہ غلط گل ہے انہوں یہ گل نہیں کہنی چاہیے سی بھی یہ کرتے ہیں اہیں کرتے ہیں دوستوں کرتے ہون دے کوئی 1% اگر جی غلط کر لینا ہے تو اندر الزام نہیں لانا چاہیے بندے سگوں کا پردہ رکھو وہ بندے نے کہا مینو یہ شکایت نے دوستوں سانوں بھی اندر شکایت آ رہی لیکن اسی تھی نا انہوں کہ بھی سانو شکایت آ رہی ہیں باقی گلان بعد چ کرا گے دوستو یہ نمبر اسی تمہیں اپنا دے دینا تو سانو واٹسپ پہ بھی رابطہ کر سکتے ہو 0304-9613-200 سارا رابطہ نمبر ہے تو تھی سانو کہ کال بھی کر سکتے ہو 24 گھنٹے جتوں تھوڑا دل کرے امید کرا گے دوستو اج والی ویڈیو تمہیں بے حد پسند آئی ہوئے گی ملنے ایک نویں ویڈیو کے نال اللہ حافظ